بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں میرے سبھی پیارے یوٹیوب فیملی؟ امید ہے آپ سبھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گی، خوش باش ہوں گے۔ تو جی میری پیاری بہنوں، آج کی ویڈیو میں آپ سبھی کو دکھا رہی ہوں پاکستان کے ورسٹائل اداکار ہانیہ عامر کے ڈریسز کلیکشن، جو امید ہے آپ سبھی کو بے حد پسند آنے والی ہے۔ اور اس میں آپ کو تمام کے تمام ڈریسز جو نظر آ رہی ہیں وہ ڈیلی ویئر کے ہیں، کچھ آپ کو پارٹی ویئر ڈریسز بھی نظر آئیں گی۔ جیسے کہ عید آنے والی ہے تو اس کے لیے آپ کو پارٹی ویئر ڈریسز کی ضرورت پڑے گی، اور ایسے ڈریسز کے کلیکشن میں نے اس میں ایڈ کیے جو پھر بعد میں بھی آپ پہن سکو، کمفرٹیبل بھی ہو اور لو بجٹ میں بھی آپ کی تیار ہو سکے۔ بہت ہی پیارے کرتیز کلیکشن ہیں ہانیہ عامر کی۔ ہانیہ عامر کے اور کلیکشن آپ دیکھنا چاہتے ہیں ویڈنگ کی، تو وہ بھی آپ سبھی کے ساتھ ان شاء اللہ میں شیئر کروں گی۔ اور کون سی ایکٹریس کے ویڈنگ کلیکشن یا ڈیلی ویئر کے کلیکشن یا ڈیلی ویئر کی کرتیز آپ دیکھنا چاہتے ہیں، تو پلیز کمنٹ سیکشن میں مجھے بلا جھجھک کہیے گا، ان شاء اللہ وہ میں پوری کروں گی۔ آپ سب کی جو بھی ڈیمانڈ ہوں گی وہ میں پوری کروں گی۔ اور جو بھی آپ اور کون سے ڈیزائن دیکھنا چاہتے ہیں، بچوں کے ڈریسز دیکھنا چاہتے ہیں، شوز دیکھنا چاہتے ہیں، جو بھی دیکھنا چاہتے ہیں عید کے حوالے سے، تو پلیز مجھے ضرور بتانا کہ آپ سب کے ساتھ وہ ڈیزائن میں شیئر کر سکوں، ٹھیک ہے؟ ہانیہ عامر کے ڈریسز تقریباً آپ کو اس میں سے 100+ کرتیز ڈیزائنز میں نے اس میں ایڈ کیے، اور آپ سے بھی ان شاء اللہ بہت ہی زیادہ پسند کرو گے، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز ہے، امید ہے آپ سے بھی کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی۔ آپ کو اس میں زیادہ ڈیزائن جو نظر آ رہی ہے وہ لون کی ہے، کاٹن کی ہے، کیونکہ جیسے کہ گرمیاں آنے والی نہیں بلکہ آ چکی ہے، اور گرمیوں میں تو زیادہ تر لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ نرم کپڑے پہنے، گرمیوں کے کپڑے پہنے، کاٹن کے، لون کے۔ تو اس میں نے زیادہ تر کلیکشن لون اور کاٹن کی ایڈ کر رکھی ہے، جیسے کہ پھر انشاءاللہ اور رمضان سٹارٹ ہوگی، رمضان کے بعد جب عید ہوگی تو اس کے لیے آپ کو پارٹی ویئر ڈریسز کی ضرورت پڑے گی، تو اس میں نے پارٹی ویئر ڈریسز بھی ایڈ کی ہے جو آپ کو پسند آئے گی انشاءاللہ۔ اور پھر جب عید کے بعد جیسے کہ ہر کسی کی فیملی میں، تقریباً ہر کسی کی فیملی میں فنکشن وغیرہ ہوتا ہے، اور کسی کا شادی بیاہ ہوتی ہے، کسی کا کوئی انگیجمنٹ وغیرہ پارٹی ہوتی ہے، اور کسی کے محلے میں شادی ہوتی ہے، کسی کا آس پڑوس میں شادی ہوتی ہے، لیکن سب نے پارٹی وغیرہ یا فنکشن وغیرہ اٹینڈ کرنی ہوتی ہے، تو اس کے لیے آپ کو ڈریسز کی ضرورت پڑے گی۔ تو اس میں بھی میں نے کچھ ایسے ڈریسز بھی ایڈ کر رکھی ہے جو پارٹی وغیرہ کے مناسبت سے بیسٹ ہے۔ تو آئی ہوپ سو میرے سے بھی پیاری بہنیں اس کو بہت ہی زیادہ لائک کرے گی، شیئر بھی کرے گی آئی ہوپ سو، اور اس ویڈیو کو ضرور آپ سبسکرائب کرنا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، سوری میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، اور جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور دبانا۔ اس سے یہ ہوگا کہ میری جو ویڈیو میں اپلوڈ کروں گی اپنے چینل پر تو وہ آپ تک بر وقت پہنچ سکے، بر وقت ایسے پہنچ سکے جیسے میں اپلوڈ کروں گی تو وہ آپ کے موبائل کو ایک نوٹیفکیشن آئے گا کہ میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے، اور آپ اگر دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتانا کہ آپ کلیکشن آپ کو کیسا لگا، امید ہے آپ سبھی کو اچھا لگا ہوگا، اور اگر آپ کو اچھا لگا تو آپ کو پھر سے بتاتے چلوں کہ پلیز میرے پیارے ویورس اس ویڈیو کو ضرور لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور جو بیل آئیکن اس کو ضرور دبانا ہے، اور ہاں میرے چینل کو وزٹ کرنا ہے آپ سب نے، وہاں پر میں نے بہت شاندار آئیڈیاز آپ سبھی کے ساتھ میں شیئر کرتی رہی ہوں، بہت زبردست ویڈیو، بہت ہی زبردست کلیکشن میں نے آپ سبھی کے ساتھ شیئر کی ہے، اور انشاءاللہ شیئر کروں گی انشاءاللہ۔ ابھی اس کے بعد میں سوچ رہی کہ کچھ سٹیچنگ کا بھی کروں، کیونکہ میں خود سٹیچنگ کرتی ہوں، اور آپ سبھی کے ساتھ بھی سوچ رہی ہوں کہ آپ سبھی کے ساتھ ہی وہ شیئر کیا کروں، تاکہ اسے بھی آپ سبھی کے ساتھ آپ سبھی کو ایک اندازہ ہو کہ میں کس طرح کی سٹیچنگ کرتی ہوں، اور اگر آپ سبھی اس طرح سے کرنا چاہیں تو بے شک کر سکتے ہو۔ تو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اسکپ نہیں کرنا آپ سب نے، ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں دیکھوں، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گی، اپنا ڈھیر ڈھیر خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔